आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो जहां वक्तन फवक्तन आप सजदे बुलाती है।
یہ تھے جامعہ کے طالب علم جو شاہ کا مخاطب ہے بندے سے، توجہ فرمائیں، اللہ بندے سے بات کر رہا ہے، مخاطب ہے بندے سے، پروردگار تو حسن چمن تو ہرنگے بہار، تو معراج فن تو ہی کون کا سنگار، مصور ہوں میں تو میرا شاہکار، یہ صبح یہ شام یہ دل اور رات، یہ رنگین دل کا خطی کائنات، یہ حور و ملائک و جنات میں کیا ہے تجھے اشرف المخلوقات، میری عظمتوں کا حوالہ ہے تو ہی روشنی ہے اجالا ہے تو، فرشتوں سے سجدہ بھی کروا دیا کہ تیرے لیے میں نے کیا نہ کیا، یہ دنیا جہاں بند آ رہی تھا، یہ محفل یہ میلے یہ تنہائی تھا، فلک سا تجھے شام نہ دیا، زمین پہ تجھے آپ ادھر نہ دیا، ملے آپ شاروں سے بھی حوصلے، پہاڑوں نے تجھ کو دی ہے واسطے، یہ پانی ہوا اور یہ شمس و قمر، یہ موجے روا یہ کنارہ بھور، یہ شاخوں پہ دل کے چٹکتے ہوئے، فلک پر ستارے چمکتے ہوئے، یہ شالہ یہ شبنم یہ مٹی یہ سن، یہ جھرنوں کے بجتے ہوئے جلتا رنگ، یہ جھیلوں میں ہنستے ہوئے سے گول، یہ دھرتی پہ موسم کی لکھی غزل، یہ دھرتی پہ موسم کی لکھی غزل، یہ سردی یہ گرمی یہ بارش یہ دھوپ یہ چہرہ یہ پد اور یہ رنگ روپ، پرندوں چرندوں کا قابو دیا، تجھے باہی دے کر کے بازو دیا، بہن کی پوجے اور شریف کے سفر، یہ رشتے یہ ناطے گھرانا یہ گھر، یہ اولاد بھی دی اور دیے والدین، الف لام میم قاف اور عین غین، یہ اپنے دہانت شاہ و نظر، یہ بستی یہ صحرا یہ خشکی یہ تر، اور اس پر کتاب ہدایت بھی دی، نبی بھی اتارے شریعت بھی دی، گرد کے سبھی کچھ ہے تیرے لیے، بتا کیا دیا تو نے میرے لیے۔ بہرحال صبح سے شام تک انسان کے اوپر من جانب اللہ انگنت نعمتوں کی بارش ہوتی ہے، اس کے باوجود بھی انسان اپنے رب کا شکر ادا نہیں کرتا، لہذا ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنے رب کی نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ دعا کیجئے کہ اللہ رب العزت ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔